بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد عبد الغفور رضوی جامعہ سید آمنہ للبنات کے آفیشیل یوٹیوب چینل سے آپ سے مخاطب ہوں معزز ناظرین آئیے تعاونوا علی البر والتقوی پر عمل کرتے ہوئے نیکی کے کام میں ایک دوسرے کی مدد کیجئے اور اس اسلامی چینل کی ویڈیوز کے دوران چلنے والے فوش اور غیر اسلامی اشتہارات کو بلاک کرنے میں مدد کیجئے اور ڈھیروں ثواب کمائیے آپ ان غیر اسلامی اشتہارات کو بلاک کرنے کے لیے کیسے مدد کر سکتے ہیں اس کے لیے آپ کو کچھ سٹیپس پر عمل کرنا ہوگا جس کی مکمل تفصیل اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ایک اور ویڈیو کے لنک پر کلک کر کے حاصل کی جا سکتی ہے آپ اس ویڈیو کو سنیے اور ان سٹیپس پر عمل کرتے ہوئے غیر اسلامی اور فوش اشتہارات بلاک کرنے میں ہماری مدد کیجئے معزز ناظرین اس ویڈیو میں بچے کی عمر دیکھیے اور اس بچے کا انداز اور جذبہ دیکھیے جو آپ کا خون سیروں بڑھا دے گا اور آپ کو بتائے گا کہ امیر المجاہدین علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے بیانات نے کیسے کیسے رضوی شعر تیار فرما دیے اور وہ نعرہ جو پہلے کچھ یوں لگا کرتا تھا کہ غازی تیرے خون سے انقلاب آئے گا کیا اب یہ نعرہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے کہ غازی تیرے خون سے انقلاب آ گیا